الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ضد له ولا ند له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على روزة محمد في الرياض وصل على بلد محمد في البلاد اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمي الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ پاک کی مخلوقات میں سے تین بڑی اللہ کی مخلوقات ایک اللہ کی مخلوق کو ناری کہا جاتا ہے دوسری کو نوری کہا جاتا ہے تیسری مخلوق کو خاکی کہا جاتا ہے ناری مخلوق کے اندر اللہ پاک نے محبت کا بیج ہی نہیں رکھا آگ کا کام ہے جلا دینا منہ اپنا دیکھتی ہے نہ بیگانہ دیکھتی یہی حال اس مخلوق کا ہے جو آگ سے بنی ہے محبت کی راہ سے بھی وہ واقف نہیں محبت کے نام سے بھی وہ واقف نہیں دوسری اللہ کی مخلوق بڑی ہے جسے نوری کہا جاتا ان کی فطرت اور ان کی گھٹی کے اندر بھی اللہ پاک نے محبت کا بیج نہیں ڈالا وہ محبت کی راہوں سے ہی واقف نہیں وہ صرف ڈیوٹی کرنا جانتے ہیں جو ڈیوٹی ذمہ ہیں قیامت تک اسی ڈیوٹی میں کھڑے ہیں محبت کا گزر ہی نہیں ہوا تیسری اللہ کی بڑی مخلوق خاکی ہے خاک مٹی کو کہا جاتا
مٹی سے بننے والی اس مخلوق کے اندر الپاک نے محبت کا بیج ڈالا. یہ محبت کی راہوں سے واقف ہے. اس کی فطرت کے اندر محبت ہے. محبت لفظ حبہ سے بنا ہے. حبہ بیج کو کہا جاتا ہے, قرآن میں بھی ہے. حبت انبتت سبع سنابل فی کل سنبلت مئت حبہ. ایک دانہ زمین میں ڈلتا ہے, اللہ پاک اس سے شاخوں کو پیدا کرتا ہے, پھر ہر شاخ کے اندر اللہ پاک ستر ستر دانے ڈالتا ہے. ایک دانے سے ہر چیز ہوتی ہے. کھجور پر منوں کے حساب سے پھل لگتا ہے, لیکن گٹھلی ایک ہی زمین میں ڈالی جاتی. گندم کے خوشے نکلتے ہیں, اللہ پاک کتنے دانے ان میں پیدا کرتا ہے, لیکن زمین میں ڈالے جانے والا ایک ہی حبہ ہوتا. میں نے گزشتہ جمعہ ایک بات کی تھی کہ اللہ پاک نے ساری دنیا کے انسانوں میں غیرت کا ایک قطرہ تقسیم کیا. 99 قطرے 99 درجے غیرت کے اللہ نے اپنے پاس رکھے. آدم سے لے کر قیامت تک آنے والا ہر انسان اس ایک قطرہ غیرت کے کروڑویں اور لاکھویں حصے سے بنتا. یہی حال محبت کا ہے. محبت کے 99 حصے اللہ نے اپنے پاس رکھے. ایک حصہ محبت کا اللہ پاک نے آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے انسانوں میں تقسیم کیا. آپ کو اور مجھے اس میں سے کتنا حصہ ملا ہوگا, اس کا نہ میں اندازہ کر سکتا ہوں نہ آپ کر سکتے. لیکن اس کے باوجود ہمارے اسکولوں کی مدرسوں کی دیواروں پہ لکھا جاتا ہے کہ تعلیم محبت سے, غصے سے نہیں, پیار سے, نفرت سے. اس دنیا کا چل چلاؤ محبت پہ. اس ایک قطرہ محبت سے نبیوں کے اندر اتنی محبتیں پیدا ہوئیں کہ نبی مجسمہ محبت بنے. اور ایسی محبتیں بانٹی نبیوں نے کہ نبیوں نے اپنوں کو بھی محبتیں دیں اور غیروں کو بھی محبتیں دیں. جو نبی کا دشمن رہا غیر, وہ صرف اپنی ضد کی وجہ سے, ورنہ نہیں, صرف ضد کی وجہ. محبت جوڑ مانگتی ہے. محبت سے آدمی جڑتا ہے. نفرتوں سے, دشمنیوں سے آدمی کٹتا ہے. اور اللہ نے انسانوں کو اس محبت کے ایک ذرے میں سے جوڑ کا درس اور جوڑ کا سبق دیا. اچھا, آگے بڑی عجیب مزے کی بات ہے کہ دنیا میں جتنی محبتیں ہیں, ہر محبت میں کہیں نہ کہیں کو لالچ اور غرض ہوتی. یہ بھی گھٹی میں ہے انسان کی. اس لیے کہ قرآن نے انسان کے جو صفتیں بیان کی ہیں, 5-6 ہیں جو قرآن میں. کہیں کہا کہ وَقَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا, انسان بڑا جلد باز ہے. کہیں کہا یہ لڑاکا ہے. کہیں کہا یہ بے صبرہ ہے. یہ ساری چیزیں ہماری گھٹی میں بنانے والے نے ڈالی. بے شک ہم بھی کہتے ہیں, آپ بھی کہتے ہیں کہ ماں باپ کی محبت بھی کسی غرض و غایت کے بغیر ہوتی ہے.
لیکن کہیں کہیں یہ بات بھی غلط ہو جاتی. آپ اور میں تعلیم کا زور ہے, ہر ایک چاہتا ہے میرا بچہ پڑھے, لیکن کہیں نہ کہیں دماغ میں ہوتا ہے یہ بڑا بن کر میرا سہارا بنے گا, یہ بڑا آفیسر بنے, بڑا پیسہ کمانے والا بنے تاکہ میرے بڑھاپے کی لاٹھی بن جائے, یہ لالچ ہے. ماں باپ کے اندر بھی لالچ, اولاد کے اندر بھی ماں باپ کی محبت ایک لالچ سے, حالانکہ یہ محبتیں غرض و غایت کے بغیر ہونی چاہیے تھیں, لیکن نہیں. جیسے جیسے دور آگے بڑھتا جا رہا ہے محبتوں کے اندر غرض اور بڑھتی جا رہی ہے. اولاد کو بھی پتا ہے کہ میں اگر آگے بڑھوں گا تو ماں باپ کے سہارے بڑھوں, ماں باپ کو چھوڑ دوں گا تو میری تعلیم کا خرچہ کون کرے گا. یہ بھی ایک غرض ہے, لالچ ہے. میاں بیوی کو قرآن نے آپس میں لباس کہا ہے, یہ بڑی عجیب محبت ہوتی, اور قرآن کہتا ہے کہ ہم نے بیویوں کو بنایا ہی محبت کے لیے, یہ قرآن میں ہے. 21 سپارے میں وہ من آیاتی ہی ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودہ. مودہ بھی محبت سے ہوتا ہے. لیکن یہ محبت بھی لالچ اور غرض کے بغیر نہیں. آج کل کے دور, اس لیے کہ آج کل کا دور یہ مصنوعی دور آ گیا, نقلی زمانہ, نقلی وقت ہے, اصل چیز کوئی نہیں, محبت میں بھی اصل نہیں رہا, بلکہ محبت کا بیج ہی نقل ہو چکا. میاں بیوی کی محبتیں آپ بھی جانتے ہیں کہیں کہیں بالکل دکھاوے میں آ گئی ہیں. گھر میں نہیں ہوتی تو باہر لوگوں کو دکھانے کے لیے ہم میاں بیوی ہیں, رشتہ داروں کو دکھانے بتانے کے لیے ہم میاں بیوی ہیں, بلکہ بعض کئی گھر میں ایسے جانتا ہوں جن میں طلاقیں ہو چکی ہیں لیکن بیوی نکلی نہیں اس گھر سے جہاں طلاق ہوئی, صرف اس لیے کہ رشتہ دار کیا کہیں گے. اب وہ دونوں ماں باپ کے سامنے, رشتہ داروں کے سامنے میاں بیوی کی حیثیت سے ہیں, ایک ریاکاری ہے, ایک دکھاوا ہے. بیوی کو بھی پتا ہے یہ ہے تو میرا گھر ہے, یہ نہیں ہوگا تو اولاد مجھے کہاں پوچھے گی, اور خاوند کو بھی ہوتا ہے, پکی پکائی روٹی ملتی ہے. آج کل مکان بھی بیوی کے بغیر کرائے پہ نہیں ملتا, بیوی ہوگی تو مکان کرائے پہ بھی مل جائے گا, لوگوں کا اعتبار بڑھے گا, اعتماد ہوگا. شادی شدہ بندہ نہیں ہے تو اعتماد بھی نہیں ہوتا کسی, بلکہ اسی پر تو لوگوں نے مثال بھی بیان کر دی ہے کہ جو شادی شدہ نہیں اس کا تو جنازہ ہی جائز نہیں ہوتا. حالانکہ یہ شرعی مسئلہ نہیں, جنازہ تو ہر مسلمان کا ہے, لیکن بہرحال اس کی ویلیو معاشرے کے اندر, اس کی قدر معاشرے کے اندر نہیں رہتی. اس لیے قرآن پاک نے کئی جگہ کہا ہے کہ جن کے رشتے نہیں ہوتے ان کے رشتے کرایا کرو, بلکہ حدیث میں ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کہتے ہیں کہ بعض بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی مدد کرنا میرے اوپر فرض ہو جاتا, ان میں سے اس بندے کی حمایت کرنا, مدد کرنا اللہ کہتے ہیں میرے اوپر فرض ہو جاتا ہے, جو کسی دوسرے کا جس کا رشتہ نہیں ہوتا اس کا رشتہ کرا دیتا. استاد اور شاگرد کا رشتہ بھی مطلب کا ہے, استاد بھی شاگرد بھی, شاگردوں کی وجہ سے استاد کا نام ہوتا ہے اور استاد کی وجہ سے شاگردوں کا نام ہوتا ہے. شاگردوں پہ محنت کرے گا نتیجہ اچھا آئے گا تو تنخواہ بڑھے گی, نتیجہ اچھا نہیں آئے گا تو تنخواہ گھٹ جائے گی, مسجد والے, مدرسے والے, اسکول والے ناراض ہو جائیں گے.
اور شاگرد بھی. وہ پرانے شاگرد مر گئے جو استاد کی جوتیاں اٹھا کر پیچھے چلتے تھے. آپ اور میں جتنے بیٹھے ہیں آپ کو یاد ہوگا کہ ہم اسکول جاتے تھے تو اپنے گھر سے بوری ٹاٹ لے کے جاتے تھے. آج تو اسکول میں جب تک ڈیسک نہ ہو بچے نہیں جاتے. میں جس اسکول میں پڑھا ہوں پانی بھی نہیں ہوتا تھا, ٹوائلٹ بھی نہیں ہوتے تھے, باہر کھیتوں میں جانا پڑتا تھا. لیکن عجیب بات ہے کہ اس وقت کا استاد بھی استاد تھا, آج بھی یاد آتا ہے, اور اس وقت کے شاگرد بھی شاگرد تھے, آج بھی استاد کو یاد آتے. جیسے جیسے یہ مطلب کی دنیا بڑھتی چلی جا رہی ہے ہر رشتے میں مطلب آتا جا رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ میں بھی آپ کے سامنے کچھ باتیں بیان کرتا ہوں تو کہیں نہ کہیں میرا بھی مطلب ہو کہ آپ خوش ہو جائیں. حالانکہ میں تو نیت کر کے آتا ہوں اللہ سے, اللہ تو راضی ہو جا, مجھے تو ان کی خوشی غمی سے کچھ نہیں, تو راضی ہو جا. لیکن بہرحال انسان ہے, یہ انسان کی گٹھی کے اندر ہے. صرف عورتوں میں نہیں مردوں میں بھی ہے کہ عورت کی تعریف کرو پاگل ہو جاتی ہے. آج کل مرد بھی اپنی تعریف مانگتا ہے, آپ اور میں بھی اپنی تعریف مانگتا. اور ہو سکتا ہے آپ کے اندر بھی لالچ ہو. یہ لالچ تو ہے نا کہ کوئی اللہ رسول کی بات پلے پڑ جائے, یہ بھی تو ایک لالچ ہے, بے شک یہ دینی لالچ ہے. میں نے ایک بزرگ کی بات پڑھی, آپ کو بھی بتا دیتا ہوں. کہنے لگے اگر اللہ نے قیامت والے دن کہا نا جنت چاہتے ہو, اللہ سے کہنا نہیں, اس لیے کہ جنت کہی تو یہ تو لالچ ہو جائے گا کہ میں دنیا میں نیکیاں جتنی کر کے آئے ہوں جنت کے لیے آئے ہوں. آپ اور میں بچوں والا دماغ رکھتے ہیں, بچے سے کہا جائے نماز پڑھ تو بیٹا بھی ملے گی, وہ نماز پڑھتا ہے, اسے ہم لالچی کہتے ہیں. آپ اور میں جنت کے لالچ میں نماز پڑھتے ہیں, یہ لالچ نہیں. کبھی کسی نے یہ نیت کر کے بھی نماز پڑھی ہے کہ اللہ کا فرض ہے, اللہ کا حکم ہے, میں پڑھ رہا ہوں. لوگ آتے ہیں کہ جی تعویذ دے دو, دعا دکھ, بتا دو دکان نہیں چل رہی, کاروبار نہیں چل رہا, پیسہ نہیں آ رہا, برکت نہیں ہوتی, یہ بھی تو سارے لالچ ہیں. تو وظیفہ بھی ہم لالچ میں کرتے ہیں, دعائیں بھی ہم لالچ میں کرتے ہیں, نمازیں بھی ہم لالچ میں پڑھتے ہیں. کوئی کروڑوں میں ایک بندہ ملے گا جو کہے گا میں نماز اس لیے پڑھتا ہوں کہ میرے اللہ کو کہا کہ اگر اللہ نے قیامت والے دن مجھے کہا دو رکعت نماز لے لے یا جنت لے لے, تو میں کہوں گا اللہ مجھے جنت نہیں چاہیے, اس لیے کہ جنت میں تو لالچ آ گیا, نماز دے دے اس لیے کہ نماز میں عاجزی آ جائے گی, انکساری آئے گی, میں تو قیامت والے دن بھی نماز میں لگا رہا ہوں, وہ دے نہ دے اس کی مرضی. یہ فطرت کے اندر ہمارے ہے. پیر مرید میں بھی لالچ ہوتا. آپ اور میں جسے ووٹ دے کر اپنا وزیر اعظم بناتے ہیں وہ بھی ایک لالچ میں ہوتا. پوری دنیا میں وہ جو ایک محبت کا مادہ اللہ نے ہمارے اندر ڈالا ہوا تھا, بیج ڈالا ہوا تھا جس بیج سے ہم بنے ہیں. کہا جاتا ہے کہ جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے خلیفہ بنایا تو زمین و آسمان پہ ہلچل مچ گئی, فرشتے حیران ہو گئے, کروڑوں سال ہو گئے ہمیں سجدہ کرتے ہوئے, کروڑوں سال ہو گئے ہمیں رکوع کرتے ہوئے, کروڑوں سال ہو گئے ہم قیام میں کھڑے ہیں, کروڑوں سال ہو گئے ہم تشہد میں بیٹھے, اس کی تعریف کرنے میں لگے ہوئے ہیں. اور جب دینے کا وقت آیا تو مٹی کے ایک پتلے کے سر پہ اس نے خلافت کا تاج رکھ دیا, یہ کیسے ہو گیا؟ بات تو ہے نا. کہا جاتا ہے کہ ہاتف غیبی سے فرشتوں کے کانوں میں آواز ڈالی گئی کہ اس کے ظاہر کو نہ دیکھو یہ مٹی کا پتلا ہے, اس کے اندر دیکھو کہ ہم نے محبت کا جذبہ ڈالا جو کسی مخلوق کے اندر نہیں ڈالا. فرشتے ہیں وہ اپنے کام میں لگے ہوئے, ان کو محبت کا پتہ ہی نہیں. جنات ہیں وہ اپنے کام میں لگے ہیں, آگ کے بنے ہوئے ہیں, آگ کے اندر محبت کہاں ہے؟ وہ تو آپ کو بھی جلا دے گی, مجھے بھی جلا دے گی, آگ کو کیا پتا یہ نیک ہے یہ برا ہے. کہتے ہیں کہ ایک اللہ والا چلا تو اللہ والے کے ساتھ ایک کافر بھی چل پڑا, کیا وہ دونوں مل کے چلتے ہیں؟
اب دونوں راستے میں باتیں کرتے چلے جا رہے ہیں. مسلمان کہتا ہے میں بہت اچھا ہوں اس لیے کہ اللہ والا ہوں, کافر کہتا ہے نہیں میں تجھ سے اچھا ہوں. اب جب بات یہاں تک آئی تو مسلمان غصے میں آ گیا, اس نے کہا آگ جلاتا ہوں تو بھی ہاتھ ڈال میں بھی ڈالتا ہوں, جو جل گیا وہ سچا, جو جل گیا وہ جھوٹا, جو بچ گیا وہ سچا. اب آگ جلائی تو مسلمان نے تو ہاتھ ڈال دیا, اب کافر ہاتھ ڈالنے سے ڈر رہا ہے. اتنے میں مسلمان نے غصے میں آ کر اس کا ہاتھ پکڑا, ڈال آگ کے اندر, پکڑ کے ہاتھ ڈال دیا. اب تھوڑی دیر ہو گئی دونوں کا ہاتھ سلامت, آگ نے نہ اس کا ہاتھ جلایا نہ اس کا ہاتھ جلایا. مسلمان اللہ سے رو کے کہتا ہے اللہ میں تو مسلمان تھا, تو نے میرا ہاتھ تو چلو بچنا ہے, تب یہ کافر کا ہاتھ بھی بچا دیا. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ دیکھو اس کا ہاتھ تیرے ہاتھ میں تھا. ہمیں شرم آ گئی کہ مسلمان کے ہاتھ میں کافر کا ہاتھ آ گیا تو کیسے جلا دے. بدعا کرو ہم ایسے مسلمان بن جائیں, زور سے آمین, ہم ایسے مسلمان بن جائیں. اس وقت آگ بھی دیکھتی تھی, وہ بھی تو نبی تھا نا اللہ کا جس کو آگ میں ڈالا گیا تھا. اللہ نے کہا تھا خبردار, یا نارو کونی بردن و سلامن اللہ ابراہیم, کہو سبحان اللہ. یہ آگ کی فطرت کے اندر جلانا ہے, لیکن اللہ پاک اگر کسی وقت اس کی وہ طاقت کو چھین لے تو کہو اللہ قادر ہے. اللہ جو جلانے کی طاقت اس کو دے سکتا ہے اس سے واپس بھی لے سکتا. تو آگ سے جو اللہ کی مخلوق بنی ہے محبت سے واقف وہ بھی نہیں ہے, حالانکہ جن مسلمان بھی ہیں, جن کافر بھی ہے, ہندو بھی ہے, عیسائی بھی ہے, سب کچھ ہے وہ. اور اگلی بات آپ کے لیے کہہ دیتا ہوں میں, وہ وہابی بھی ہے, شیعہ بھی ہے, سنی بھی ہے, جو فرقے آپ کے اندر ہیں وہ جنوں کے اندر بھی ہیں, ساری بلائیں ہیں. لیکن شرارت سے باز, چاہے وہ مسلمان بھی ہے, سنی بھی ہے, وہابی بھی ہے, شرارت سے باز نہیں آتا, اس لیے کہ ان کی گھٹی کے اندر شرارت ہے. یہ شر جو ہے نا, شر اور شیطان, یہ دونوں ایک چیزیں ہیں, دونوں ایک. تو فرشتوں نے کہا ہمیں کروڑوں سال ہو گئے اس کی بندگی کرتے وقت, اور انتظار میں تھے. بعض علماء نے لکھا ہے, توجہ سے میری بات سنیں, بعض علماء نے لکھا ہے کہ شیطان بھی تو تھا نا اس وقت, بڑا عبادت گزار, تو کبھی کبھی جبرائیل امین اگر شیطان کے قریب سے گزرتے تو شیطان کو کہا کرتے تھے بابا سنا ہے کو وقت آنے والا ہے کہ اللہ کسی کو خلافت دینے والا ہے, تو یہ چونکہ اللہ کے بڑے قریب تھا تو جبریل بھی اسے کہا کرتے تھے اگر کبھی اللہ تجھ سے کو بات کرے تو میرا نام لے دینا کہ خلافت اس کے کندھے پہ ڈال دو. شیطان شیطان ہونے کے باوجود اتنا پکا تھا, وہ کرتا تھا اس کا امیدوار تو میں ہوں, حقدار بھی میں ہوں, امیدوار بھی میں ہوں, بھلا میرے سوا اللہ کس کو دے گا, اس لیے کہ سب سے بڑی تو اللہ کی بندگی کرنے والا میں ہوں, اتنا امیدوار. ایک بزرگ نے یہاں بڑی عجیب بات لکھی کہ بندہ جب کسی کا مرید ہو جائے, کسی کا مقتدی ہو جائے, ایک تعلق پیدا ہو جائے, تو پھر شیطان کی طرح ایسے بن جاؤ کہ بے شک میں شیطان ہوں لیکن تعلق میرا اسی سے رہے گا, امید میری وہیں سے پوری ہوگی جیسے شیطان کو تھی. ہم مارے کیوں کھا رہے ہیں؟ ایک قلعے پر جو بیل, جو گائے, جو بھینس باندھی جاتی ہے نا, جتنی مضبوط وہ رہتی ہے وہ کبھی نہیں رہتی جو روز اپنا قلعہ تبدیل کرتی ہے. ہم کیوں مار کھا رہے ہیں کہ ہم روز جیسے اپنا مزاج ہے, جیسے بدلتا ہے, جیسے موسم بدلتا ہے, ہم بھی اسی طرح بدلے جا رہے ہیں, بدلے جا رہے ہیں. کسی پر اعتماد کر لو تو پکا کر لیا.
کسی پر تو یقین آئے نا. میرے ابا جی مرحوم ایک لفظ فرمایا کرتے تھے, مجھے آج بھی یاد ہے, ہمیشہ اکثر فرمایا کرتے تھے, ہم تو اتنے کچے ہیں کہ آج اللہ کا نبی بھی ہمارے پاس اللہ پھر بھیج دینا, ویسے ہم روتے ہیں بڑی عشق و محبت کے دعوے کرتے ہیں, تو ہم ان کی زندگی میں بھی کیڑے نکالیں. ابو جہل نے اتنے پتھر نبی کو نہیں مارے جتنے ہم مارے, اس لیے کہ ہمارے مزاج ہی ایسے, طبیعتیں ایسی بن گئی, گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے ہیں, موسم کی طرح بدلتے رہتے ہیں, صبح ہم کچھ ہیں شام کو خیر. بہرحال یہ جتنے رشتے ہیں دنیا میں پیار اور محبت کے, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ سب مطلب کے. یہ لفظ رشتہ جو ہے نا, اس سے ملتے جلتے ایک ہی گھر کی چیزیں ہیں, رستہ رشتہ سین کے ساتھ اور رشتہ. رشتہ رسنا ہوتا ہے, پانی کا ٹپکنا, اور رشتے کو رستے میں لے جائیں تو پھر رستہ کبھی ایسے ہوتا ہے کبھی ایسے ایسے ہوتا ہے. رستہ ایک ہی سیدھا ہے, پچھلے جمعے میں نے کہا تھا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا. نبی ٹھوکر مار کر پاؤں کو جمع کر زمین پہ کہہ رہا ہے یہ میرا راستہ, یہ کوئی اور نہیں کہہ سکتا, صرف نبی کہہ سکتا, کوئی نہیں کہہ سکتا, کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا, صرف نبی کا دعویٰ, میرا راستہ سیدھا. گزشتہ جمعہ میں نے اسی پر آپ حضرات کو سمجھاتے ہوئے کہا تھا کہ ہم نماز کی ہر رکعت میں دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے, نہ رسنے والا راستہ ہو نہ مڑنے والا راستہ ہو. صراط الذین انعمت علیہم, راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا ہے, غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, نہ ان لوگوں کا راستہ دکھا نہ ان لوگوں کے راستے پر جلا جو اپنے راستے کو گم کر بیٹھے, اور نہ ان لوگوں کے راستے پر چلا کہ جنہوں نے تیرے راستے کو چھوڑا اور تیرا پھر ان پر غضب نازل ہو گیا. آمین کہہ دو. اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ, اللہ ہمیں سیدھے راستے پہ. سارے رشتے مطلب کے, اور دوسری بات یہ جتنے رشتے ہیں محبتوں کے سب فانی ہیں, سب فانی. ماں باپ کا رشتہ بڑا مضبوط رشتہ ہوتا ہے لیکن فانی ہے. روتے رہ جاؤ گے, موت آئے گی, ماں کو بھی ہاتھوں سے چھین کے لے جاتی ہے اور باپ کو بھی ہاتھوں سے چھین کے لے جاتی ہے, اور موت بڑی عجیب چیز ہے, یہ کسی کو روتے نہیں دیکھتی, کسی کی کتنی بڑی پیار اور محبت ہو اسے نہیں دیکھتی, ماں کی گود سے بچے چھین کے لے جاتی. صبح دولہا بننا ہوتا ہے, سہرا باندھنا ہوتا ہے, رات کو موت آتی ہے اسے اٹھا کے لے جاتی, گھر میں دلہن بن کے آتی ہے, شام کو اس کا جنازہ اٹھ جاتا ہے. آج کل کے نوجوان سے کہتے ہیں کہ بابا تقوی کو اختیار کر لو, تو جوان کہتا ہے میری ابھی بڑی عمر پڑی. باپ کہے نا بیٹے کو, بیٹا مسجد میں چلا جا نماز پڑھا, تو ماں آگے سے کیا کہتی ہے, ہائے ادی کو عمر ہے تھی ہونے نہ لینو مسجد پڑھنے لگے, یہ ماں کہہ رہی ہے, اے تیری عمر ہے. لوگ تبلیغی جماعت والوں پر اعتراض کرتے ہیں, چار چار مہینے بیویوں کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, جی اس وقت برادری والے بھی آ جاتے ہیں کہ بچے کہاں سے کھائیں گے, اور لیکن اگر اسے کہا جائے تیرا امریکہ کا ویزا آ گیا تو وہ 10 سال کے لیے جانے کو تیار ہوگا, اس وقت کوئی نہیں کہتا بچے کہاں سے کھائیں گے, نہیں جی جاؤ جی, جب بادشاہ مبارک باد مٹھائیوں کے ڈبے آ جاتے ہیں, شکر ہے جی آپ کے بیٹے کا ویزا لگ گیا ہے, اس وقت کوئی پوچھے یہ بچے کہاں سے کھائیں گے, رشتے دار کہتے ہیں کوئی نہیں جی اللہ دے گا,
اللہ دے گا. یہ رشتے سب فانی ہیں. جتنا بڑا پیار اور محبت کا رشتہ میاں بیوی کا ہے فانی. ماں باپ کا ہے, اولاد کا ہے, پیر و مرشد کا ہے, شاگردوں کا ہے, مقتدیوں کا, سب فانی ہے. موت آ کر درمیان میں دیوار لگا دے, فنا ہو جاتا, سب تعلق ختم ہو جاتے. دو رشتے ہیں, توجہ سے میری بات سنیے گا, میں اپنی بات پہ آ رہا ہوں, جن میں کسی کا کوئی مطلب نہیں, اور دونوں رشتے ہمیشہ ہمیشہ کے ہیں, ان کو فنا نہیں, وہ صرف دو رشتے ہیں. ایک بندے کا اللہ سے رشتہ اور ایک بندے کا اللہ تک راستہ. یہ کبھی فنا نہیں. جہاں رشتے کام نہیں آتے وہاں اللہ کا رشتہ کام آتا, جہاں سارے رشتے چھوڑ جاتے ہیں اللہ کا رشتہ ساتھ جاتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مال کا رشتہ ہے, بہن بھائی کا رشتہ ہے, یہ قبر تک ہے, ختم ہو جائے. مرتے وقت قبر میں دفن ہوتے وقت بھائی سے کہو نا میرے ساتھ دفن ہو جا. ایمان سے کوئی بھائی ہے جو تیار ہوگا؟ بیوی سے کہو میرے ساتھ دفن ہو. جلے ہیں ہم لوگ. جس کا رشتہ ہمیشہ کا ہے اسی سے رشتہ نہیں, اور جتنے رشتے فانی ہیں انہیں کے پیچھے بھاگے جا رہے ہیں. اللہ کا رشتہ ہمیشہ کے لیے. کم عقل ہیں کہ جس کا رشتہ ہمیشہ کا ہے اس کے ساتھ رشتہ نہیں جوڑتے, اور جن کے ساتھ رشتے ٹوٹنے والے ہیں انہی کے پیچھے بھاگے جائیں. بلکہ یہ جو آج کل کی فانی محبتیں ہیں دنیا کی, لڑکی لڑکے کی, عورتوں مردوں کی, آج تک کسی کو ملی ہے محبت؟ یہ داستانیں ہیں. راجا جس سے محبت کرتا تھا وہ اسے کوئی اور لے گئے, مجنو جس سے محبت کرتا تھا اسے بھی کوئی اور لے گئے, انہیں ملی نہیں. جنہوں نے اللہ سے رشتے جوڑے ہیں اللہ ان کو ملا. ایک بزرگ کی بڑی عجیب بات پڑھی, کہتے ہیں کہ میں سوچتا تھا کہ میں اللہ سے پہلے محبت کرتا ہوں یا اللہ مجھ سے پہلے محبت کرتا. تو جب قرآن پڑھا تو بات سمجھ آئی. قرآن میں ہے یحبہم ویحبونہ, وہ پہلے ان سے محبت کرتا ہے, یہ بعد میں اس سے محبت کرتا ہے. یہ محبت کا اقرار کرنا دنیا میں, محبت میں پہل کرنا, سامنے والے سے کہہ دینا میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, بڑا مشکل ہے. آج کل تو بہت آسان ہو گیا, آج کل تو بس آئی لو یو, ماں باپ سے بھی کہہ دیا سوری بابا آپ نے تو میرے لیے رشتہ ڈھونڈا ہے لیکن میں کسی اور سے لو کرتا ہوں. ان ڈراموں نے, ان سینماؤں نے, اس کمپیوٹر نے, موبائل نے ہماری غیرت اور عزت کو دفن کر دیا. وہ امیر کا گھر ہے, فقیر کا گھر ہے, مولوی کا گھر ہے, پیر کا گھر ہے, ہر گھر میں اس لعنت نے تباہی اور بربادی پھیلا کے رکھ دی. جن گھروں میں اولاد ماں باپ کے آگے آنکھ اٹھانے کی ضرورت نہیں کرتی تھی, آج انہی گھروں میں اولاد ماں باپ کے سامنے زبان چلانے پہ مجبور اور تیار ہو جاتی. ہاں, گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے,
کہاں کہاں انسان پھمبا رکھے جب سارا وجود ہی زخمی ہو جائے, ایک زخم ہو تو آدمی کھولے نہ کسی کے سامنے. کہا کہ میں سوچتا تھا کہ بندہ اللہ سے پہلے محبت کرتا ہے, لیکن میرا اللہ بڑا عجیب ہے کہ بندوں سے محبت کرنے میں پہل بھی کرتا ہے, خود اعلان بھی کرتا ہے, یحبہم و یحبونہ. او میرے بندو, تم تو سوچ میں پڑے ہوئے ہو, میں اپنی محبت کا اعلان کرتا ہوں کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں. میں پہلے راضی ہوتا ہوں یا اللہ مجھ سے راضی ہوتا؟ میں سمجھتا تھا کہ نہیں, پہلے میرا راضی ہونا ضروری ہے. جب قرآن پڑھا تو سمجھ آئی, قرآن کہتا ہے رضی اللہ عنہم و رضو, اللہ پہلے راضی ہوتا ہے بندہ بعد میں راضی ہوتا ہے. بندے کی چاہت پہلے ہوتی ہے یا اللہ کی چاہت پہلے ہوتی ہے؟ قرآن پڑھا تو معلوم ہوا نہیں, اللہ کی چاہت پہلے ہوتی ہے. توفیق دیتا ہے اللہ, بندے کے اندر محبت آتی ہے. توفیق دیتا ہے اللہ, بندے کے اندر اللہ کی چاہ. تو یہ توفیق کیا ہے؟ یہ بھی تو اس کی محبت کی نشانی ہے. محبت کے دروازوں میں سے ایک توفیق دروازہ ہے. اللہ آپ کو توفیق دے دے. آمین. زور سے کہہ دو. کہا جاتا ہے, حدیث کے اندر آتا ہے کہ جب آدمی نماز میں کھڑا ہے قیام میں, توجہ میری طرف رکھے, سجدے پہ, سجدے والی جگہ پہ نظر رکھے, جیسے ہی کبھی ادھر ادھر دیکھتا ہے تو ادھر سے آواز آتی ہے جو اللہ کی ذات. حضور فرماتے ہیں سجدے والی جگہ پہ اللہ ہوتے ہیں, اللہ کی طرف سے آواز آتی ہے, ایڈا سونا رب تیرے اگو ہے, تو ادھر ادھر ویکھنا مینو ویک, اتنا خوبصورت تیرا رب تیرے سامنے ہے, اتنا خوبصورت تیرا خالق و مالک تیرا سامنے, بھلا اتنی خوبصورت چیز کو چھوڑ کر, اتنی خوبصورت ہستی, یہ دیوار میں کیا ہے؟ ہے کچھ؟ ان پردوں میں کیا ہے؟ ہے کچھ؟ اوپر کیا ہے؟ چھت ہے؟ ہے کچھ اس میں؟ ارے جنہوں نے تو میرے بارے میں سوچا, اپنے آپ کو کٹوا دیا. میں تو تیرے سامنے ہوں, تو مجھے نہیں دیکھ رہا. محبوب سامنے ہو کسی کے اور وہ ادھر ادھر دیکھنے لگ جائے, اسے محبت کہتے ہیں. ہاں, ایک ہی دنیا میں محبوب گزرا ہے. جو غار ثور کے اندر جو میری بات ایک چل رہی تھی پرانی, غار ثور میں نبی کو گود میں لے کے بیٹھا ہے. کہا جاتا ہے کہ 3 دن نظر نہیں اٹھائی. کہو سبحان اللہ. آنکھ سے آنسو گرتا ہے تو نبی کے ماتھے پہ جا کے گرتا ہے, یہ محبت ہے. سانپ ڈس مارتا ہے, ڈنگتا ہے, پاؤں نہیں ہلاتا, کہیں محبوب کے آرام میں خلل نہ آ جائے. زہر اثر کرتی ہے, آنکھوں سے آنسو ٹپکتے ہیں, نبی کے چہرے پہ گرتے ہیں, نبوت کی آنکھ کھلتی ہے. کہا ابو بکر کیا ہوا؟ کہا اللہ کے رسول کو چیز ڈنگ گئی ہے. کہا پاؤں ادھر کرو, دیکھا تو سانپ کے ڈنگ کے نشان ہے. یہ محبتیں ہوتی. ہم تو نماز میں کھڑے ہیں, کبھی چھت کو دیکھا, کبھی ادھر دیکھا, کبھی ادھر دیکھا, کسی نے آنکھ بند کر لی. توجہ ہے؟ توجہ میری طرف ہے؟ بات کہہ دیتا ہوں. آپ نے فرمایا جس نے نماز میں آنکھیں بند کر لیں, جس نے نماز میں آنکھیں بند کر لیں, قیامت والے دن اس کی نماز اندھی ہوگی. اس کو نہیں دیکھ رہا جو تیرے آگے ہے, اس کو نہیں دیکھ رہا جو تیرے آگے ہے, اسے دیکھ. یہ کبھی ادھر دیکھتا ہے, کبھی ادھر دیکھتا ہے, کبھی ادھر دیکھتا ہے, اسے دیکھ جو تیرے آگے, خالق و مالک جہاں کا. اس نے توفیق دی تو کھڑا ہوا, پھر توفیق کے اندر ایسی اس نے رحمتیں اور برکتیں اتار دی کہ آگے خدا کے بیٹھے. اور کہا جاتا ہے کہ جب کوئی اللہ کا بندہ اللہ کی محبت میں آگے بڑھتا ہے تو حدیث کے اندر فرمایا گیا, اللہ کہتے ہیں, حدیث قدسی ہے, میں تیرے کان بن جاتا ہوں, میں اپنے بندے کے ہاتھ بن جاتا ہوں, میں اپنے بندے کی زبان بن جاتا ہوں. وہ زبان سے بولتا وہ ہے, حقیقت میں اس کی زبان پہ اس کا خدا بول رہا ہوتا. وہ دیکھ کسی اور کو رہا ہوتا, حقیقت میں اس کی آنکھ کے اندر خدا کا نور آ جاتا ہے. جب بندہ اللہ کا ہو جاتا ہے پھر اللہ اس کا ہو جاتا ہے. ایک محبت ہے اللہ کی. اچھا, محبتوں میں رقابت ہوتی ہے,
رقیب پیدا ہوتے ہیں. ہمارا کو محبوب ہو تو ہم اس سے کہتے ہیں خبردار مجھ سے محبت کرنا کسی اور سے نہیں. کوئی اور محبت کا شریک ہو گیا تو قتل ہو جاتا. اسے رقیب کہا جاتا. ایک محبت میں دو شریک ہو جائیں. ایک شاعر نے بڑا عجیب شعر کہا اردو کا, آنا نہ میری قبر پہ ہمراہ رقیباں, کہ رقیب کو لے کر میری قبر پہ نہ آنا, کہ مسلمان مردوں کو جلایا نہیں کرتے. کہیں ایسا نہ ہو کہ قبر میں میں جل جاؤں کہ تو قبر کے اندر اس کو لے کے چلایا جو میری محبت میں شریک تھا. آنا نہ میری قبر پہ ہمراہ رقیباں, کہ مسلمان مردوں کو جلایا نہیں کرتے. یہ تو ایک ایسا رقابت کا دشمنی ہوتی ہے جو مرنے کے بعد بھی نہیں جاتی. وہ کہتا ہے میری قبر پر بھی اس کا لے کے آنا نہ آنا جو میری محبت میں شریک ہے. لیکن یہ اللہ کی محبت بڑی عجیب. حدیث کے اندر فرمایا گیا جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا, اللہ جبریل سے کہتے ہیں جبریل میں فلانے سے محبت کرتا ہوں, آسمانوں پہ اعلان کر دو, فرشتے سارے اس سے محبت کریں. فرشتے سارے محبت کرنے لگے. پھر اللہ جبریل سے کہتے ہیں جبریل جاؤ زمین میں کھڑے ہو کر اعلان کر دو میں فلانے بندے سے محبت کرتا ہوں, ساری دنیا والے اس سے محبت کرنے لگ جاؤ. اللہ پاک لوگوں کے دلوں کے اندر اپنی اس ولی کی محبت کو ڈال دے. کبھی کبھی دنیا میں محبتیں بدلے میں جوتے ملتے ہیں. گلی میں اگلے منہ کالا کر کے گدھے پہ بٹھا دیتے ہیں, ہماری گلی میں عشق کرنے آیا, جوتے پڑتے ہیں. لیکن اللہ کی محبت ایسی ہے کوئی اللہ سے محبت کرتا ہے تو اس کے جوتے اٹھا کر لوگ اپنے سروں پہ رکھتے ہیں. دنیا کی محبتوں میں جوتے پڑتے ہیں. اللہ کی محبت میں لوگ تمہارے جوتے اٹھا کر سر پہ رکھنا عبادت سمجھتے ہیں. ہم اس محبت کے پیچھے بھاگے جا رہے ہیں جہاں جوتے پڑتے ہیں. اس کی محبت کو ہی چھوڑ دیا ہے کہ جہاں اللہ پاک جوتوں کو قیمتی بنا دیتا, جہاں کوئی رقابت نہیں بلکہ اللہ اعلان کرتے ہیں اس سے محبت کرو میں کرتا ہوں. ہر محبت میں حاسد پیدا ہوتے ہیں. اللہ کی محبت میں حسد نہیں. اولیاء اللہ دنیا میں جتنے گزرے کبھی سنا ہے کہ اولیاء اللہ بھی ایک دوسرے کے دشمن تھے؟ کبھی ان کی بھی لڑائی نہیں سنو گے, کبھی نہیں سنو گے. بلکہ وہ اس کا خلیفہ, وہ اس کا خلیفہ, وہ اس کا خلیفہ, وہ اس کا خلیفہ قریب قریب رہنے والے ہیں, تعلق ہے, کبھی دشمنیاں حسد نہیں. اور ایک محبت رسول کی ہے, کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, جس میں کوئی مطلب, کوئی لالچ, کوئی لالچ نہیں. ایمان سے کہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم سے کوئی لالچ ہے؟ وہ تو اللہ نے قرآن میں کہہ دیا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ, میرا نبی ہم نے تیرے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر رکھا ہے. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ. نبی کو کیا لالچ؟ نبی ہم سے کیا مانگتے؟ کوئی ہے جو نبی کو دے سکتا ہے خدا کی سوا؟ ہمارے لیے, امت کے لیے تو نبی کی رات رات گزر گئی, رات رات گزر گئی. اما عائشہ فرماتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی عشاء پڑھ کے کھڑے ہوتے تو فجر تک ایک ہی آیت کے اندر رات گزر جاتی, ایسے رو رہے ہوتے تھے. قرآن کی ایک آیت ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ, اور کہیں ہے اِن تُعَذِّبُهُمْ فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ, اللہ اگر تو ان کو عذاب بھی دے دے بندے تو تیرے ہیں. کیا قرآن کی اِن تُعَذِّبُهُمْ, اگر تو ان کو عذاب دے دے, فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ, یہ تیرے بندے ہیں. اپنے ہاتھوں سے بنائی ہوئی چیز کو اپنے ہاتھوں سے کوئی نہیں بگاڑتا, یہ دنیا کا اصول ہے. اور میرا اللہ جس مخلوق کو اپنے ہاتھ سے بناتا ہے, میرا اللہ کب چاہتا ہے کہ میں اپنی اس مخلوق کو آگ لگا دوں؟
پانچویں سپارے کی آخری آیت, آخری ما يفعل الله بعذابكم تمہیں عذاب دے کے مجھے کیا ملے گا, تمہیں آگ میں ڈال کر مجھے کیا ملے گا, تمہیں جہنم میں مجھے کیا ملے گا, بھلا ایسا ہو سکتا ہے کہ جس کو میں اپنے ہاتھ سے بناؤں, اپنے ہاتھ سے بناؤں اور پھر اسے توڑ دوں اور اسے آگ لگا دوں؟ نہیں میرے دوستو, ما يفعل الله بعذابكم تمہیں عذاب دے کے مجھے کیا ملے گا, تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر, تیری عظمتوں سے ہوں بے خبر, یہ میری نظر کا قصور ہے, یہ میری نظر کا قصور ہے کہ میں اس کی عظمتوں سے واقف نہیں. تیری راہ گزر میں قدم قدم کہیں عرش ہے کہیں طور ہے, یہ بجا ہے اے مالک بندگی میری بندگی میں قصور ہے, یہ خطا ہے پر خطا میری تیرا نام بھی تو غفور ہے, ہم بے خبر ہیں. اور میں اکثر کہا کرتا ہوں ہم عجیب ہیں کہ ہر چیز سے باخبر ہیں, بے خبر ہیں تو اپنے خدا اور رسول سے بے خبر ہیں. ہم سارے ایک جیسے ہیں, سارے کیا صرف نماز اللہ کا حکم ہے, گھر کی زندگی اللہ کے حکم نہیں, کیا صرف حج عمرہ اللہ کا حکم ہے, دکان کی زندگی اللہ کا حکم نہیں, کیا صرف زکات خیرات رمضان اللہ کا حکم ہے, بازار میں کیسے جانا ہے کیسے آنا ہے کیا یہ اللہ کا حکم نہیں, میں نے کیا کھانا ہے کیا پینا ہے کیا یہ اللہ کا حکم نہیں, میں نے کیا کرنا ہے کس سے بچنا ہے کیا یہ اللہ کا حکم نہیں, کیا صرف جمعہ کی نماز فرض ہے اس کو کیسے چلانا ہے یہ اللہ کا حکم نہیں. میرے دوستو نمازیں یہ اللہ کا حق ہے, وہ قادر مطلق ہے, چاہے تو قیامت والے دن معاف کر دے, یاد رکھنا میری اس بات. لیکن اگر اللہ کے بندے سے میں نے پیار نہیں کیا, میں نے اس پر غضب اور غصہ نکالا ہے, جلال نکالا ہے, مارا ہے, زیادتی کی ہے, تو یہ تو قرآن و حدیث میں فرمایا گیا اس کی تو بخشش ہی نہیں جب تک وہ بندہ نہیں بخشے گا. دو محبتیں ہیں جن میں کوئی لالچ نہیں کوئی غرض نہیں, اور وہ دونوں محبتیں ہمیشہ ہمیشہ کی رہنے والی ہیں, جن میں فنا نہیں, باقی ہر محبت میں غرض ہے, مطلب ایک اللہ کی محبت ایک اللہ کے رسول کی محبت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں کوئی مطلب نہیں, اللہ کی محبت میں کوئی مطلب. فرمایا گیا حدیث کے اندر سارے بندے سجدہ کرنے والے بن جائیں تو اللہ کی خدائی میں کوئی زیادتی نہیں, ساری دنیا اس کا انکار کر دے تو اس کی خدائی میں کوئی کمی نہیں. اللہ ارشاد فرماتے ہیں قرآن میں, میرا بندہ میں نے ہر شے تیرے لیے بنائی, تجھے میں نے اپنے لیے بنائی, تجھے میں نے, زور سے بولو, تم کس لیے بنے ہو, زور سے, کوئی شک ہے,
ہے کوئی شک؟ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ تمہیں میں نے اپنے لیے بنایا میرے ہو, اور صرف یہ نہیں کہا بنایا ہے, اگلی بات بھی سنو وہ بھی قرآن میں ہے. فرمایا اِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ تم تو ابھی دنیا میں نہیں آئے تھے, تم اللہ کے پاس اپنا سودا کر کے آئے تھے, اللہ نے تمہیں خرید لیا تھا. اللہ میاں کس دن؟ فرمایا وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ. عالمِ ارواح میں چیونٹیوں کی طرح تمہاری روحیں پڑی ہوئی تھیں, سب کی جمع تھی. اللہ نے تم سے پوچھا تھا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ, میں تمہارے ساتھ سودا کرنے والا ہوں, آؤ سودا کرتے ہیں. اللہ میاں خریدار کون ہوگا؟ اللہ کہتے ہیں میں. اللہ بکنے والا کون ہوگا؟ اللہ کہنے لگے وہ تم ہوں گے. اللہ بدلے میں کیا ہماری قیمت کیا ہوگی؟ دنیا تو ڈالر دیتی ہے, دنیا ریال دیتی ہے, دنیا روپے دیتی ہے جب خرید و فروخت بازار میں ہوتا ہے. اللہ جی بکنے والے ہم, خریدنے والا تو, بدلے میں ہمیں کیا ملے گا؟ فرمایا بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ. بکیوے کی اپنی مرضی نہیں ہوتی, بکیوے کی اپنی بات کوئی نہیں ہوتی, بکے ہوئے کی اپنی راہ کوئی نہیں ہوتی. کہیں کوئی ملازم ہے, اپنی ملازمت کے دنوں میں دوسری جگہ دکان نہیں کر سکتا, دوسری جگہ نوکری نہیں کر سکتا, کسی اور سے تنخواہ نہیں لے سکتا, کسی اور کی غلامی کو اختیار نہیں کر سکتا. اللہ کہتے ہیں تم سارے میرے ہاتھوں میں بکے ہوئے ہو, میں نے تمہیں خریدا ہے, اس لیے میں اعلان کرتا ہوں کہ تم میرے ہو, میرے ہو. اگر تم اپنے آپ بن گئے ہو کوئی بات نہیں, جاؤ جو مرضی کرو, تم سے قیامت والے دن پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. تم خود کماتے ہو کھاتے ہو, جاؤ جو مرضی کرو, قیامت والے دن تم سے پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. اللہ کہتے ہیں انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون, اگر مجھے مانتے ہو کہ تمہارا بنانے والا میں ہوں, پھر یہ بھی مانو کہ میں تمہارا ہوں, بنانے والا جو میں ہوں. اگر خود بن گئے ہو تو کوئی بات نہ, آؤ میرے گھر میں, نہ نمازیں پڑھو, نہ روزے رکھو, نہ حج کرو, کوئی بات نہیں. کوئی تم سے سوال, اَأَنتُم شَجَرَتَهَا ام نحن المنشئون, اَأَنتُم تَزْرَعُونَهُ ام نحن الزارعون. یہ کھیت کھلیان اگر تم پیدا کرتے ہو تو کوئی بات نہیں, اور اگر میں پیدا کرنے والا ہوں, پھر تم اپنی زبان سے کہتے ہو جس کا کھاؤ اس کے گنگاؤ, کھاتے میرا ہو, پلیٹ میں جو کچھ ہے وہ میرا ہے, چنگیر کے اندر جو کچھ ہے وہ میرا ہے, تھالی کے اندر جو کچھ ہے وہ میرا ہے, گلاس کے اندر جو کچھ ہے وہ میرا ہے, جگ کے اندر جو کچھ ہے وہ میرا ہے, چائے کی پیالی کے اندر جو کچھ ہے وہ میرا ہے, یہ جو تم نے پہنا ہے یہ بھی تمہارا نہیں, یہ بھی میرا ہے. جب میرے پاس آؤ گے رشتے دار یہ بھی اتار کے رکھ لیں گے, کوئی تمہاری انگوٹھی اتار لے گا, کوئی تمہاری گھڑی اتار لے گا, کوئی تمہارے کپڑے اتار لے گا, کوئی بھی ساتھ نہیں جانے دے گا. اس لیے کہ لوگ کہتے ہیں بابا جیسے آیا تھا ایسے اس کو بھیجو, اس لیے کہ بھیجنے والے نے بھی ننگا بھیجا, خالی بھیجا. آج جو لے جا رہا ہے وہ بھی کہتا ہے میرے دربار میں خالی آ, کچھ بھی لے کے نہیں آنا سوائے ایمان و اعمال کے. اللہ کہتے ہیں أَأَنتُم تَزْرَعُونَهُ أَم نَحْنُ الزَّارِعُونَ أَأَنتُم تَخْلُقُونَهُ أَم نَحْنُ الْخَالِقُونَ. جس درخت کی چھاؤں کے نیچے تم بیٹھتے ہو
اس درخت کو تم نے پیدا کیا ہے یا میں نے پیدا کیا ہے؟ اس لیے فرمایا تمہاری مرضیاں نہیں، بکیوے کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی، غلام کی کوئی مرضی نہیں ہوتی، نوکر کی کوئی مرضی نہیں ہوتی، شکر کرو میں نے تمہیں اپنی غلامی کی سب میں لے لیا ہے، وہ نہ لیتا۔ پرانے نبی کی زمانے میں ایک امتی ہزاروں سال ہوئے بیٹھا اللہ اللہ کر رہا ہے، توجہ دینا میری بات پر، اللہ نے نبی پر وحی نازل کی، جاؤ اس سے کہہ دو یہ جہنمی ہے۔ نبی بھی حیران، لوگ بھی حیران، ہزاروں سال ہو گئے پھر بھی جہنمی ہے۔ لوگ آئے اس کے پاس، نبی بھی آئے اس کے پاس، بابا اللہ کہہ رہے ہیں وہ اور عبادت میں زیادہ ہو۔ کسی کہنے والے نے کہا تو جہنمی ہے پھر بھی لگا ہوا ہے، وہ کہنے لگا شکر ہے اس نے جہنمی تو کہہ دیا ہے، وہ بھی اسی کی ہے، میں تو اس امید میں تھا، پتہ نہیں وہ میرا نام بھی اسے یاد ہے کہ نہیں، میرا پتہ بھی اس کو ہے کہ نہیں، مجھے دیکھتا بھی ہے کہ نہیں، مجھے جانتا بھی ہے کہ نہیں، پہچان۔ شکر ہے اس نے جان تو لیا کہ یہ جہنمی ہے۔ شکر کرو، شکر کرو، شکر کرو، وہ اپنا نام لینے کی توفیق دے دیتا، وہ یہاں آنے کی توفیق دے دیتا۔ کتنے تمہارے بھائی ہوں گے اس وقت کیا کر رہے ہوں گے؟ شکر کرو، وہ اپنے نام لینے کی توفیق دے دیتا۔ غلام ہو کر، نوکر، شکر ہے اس نے نوکر ہی کہہ دیا، شکر ہے وہ ہمیں اپنا غلام ہی کہہ دے، کسی نہ کسی لفظ میں اس نے یاد تو رکھا ہے، ہم ہیں نوکر ہو کر، غلام ہو کر اس کی نافرمانیوں میں لگے۔ اللہ آپ کو مجھے عمل کی توفیق دے۔ کسی دوست نے لکھا ان کے رشتہ دار کا انتقال ہو گیا، دعا کریں نماز کے بعد اس کی مغفرت فرمائیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، الحمدللہ رب العالمین۔